السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغير بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، ومن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تعالیٰ نے بے انتہا کرم کا، شفقت کا، عنایت کا، محبت کا معاملہ کیا. جمعہ کی نورانی، عرفانی اور ایمانی گھڑیوں میں اپنے پاک بارگاہ میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ ہم سب کے حاضر ہونے کو، جمع ہونے کو، مل بیٹھنے کو، سننے سنانے کو، اس کے بارگاہ میں سجدہ ریز ہونے کو قبول فرما لے. اور دعا کیجئے مسجد کے باہر قدم رکھنے سے پہلے پہلے اللہ ہم تمام کو اپنے محبوب بندوں میں شامل کر لے. آج 29 دسمبر ہے، کل 30 دسمبر، اس کے بعد 31 دسمبر ہوگی. 31 دسمبر کو رات میں جانور لوگ، حیوان لوگ، شیطان لوگ نیا سال مناتے ہیں. 31 دسمبر کو رات میں نئے سال کی خوشی منائی جاتی ہے، اور وہ طوفان بدتمیزی مچایا جاتا ہے کہ جس کو دیکھ کے حیوان شرماتا ہے، جس کو دیکھ کے درندے پشیماں ہوتے ہیں، جس کو دیکھ کے شیطان نادیم ہوتا ہے. پوری دنیا میں 31 دسمبر کو ہیپی نیو ایئر منایا جاتا ہے، نیو ایئر منایا جاتا ہے، اس کی خوشی منائی جاتی ہے. اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. نیو ایئر کا، جنوری کا جو نیو ایئر ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جانوروں کا نیو ایئر ہے، ان کا نیا سال ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، مسلمان بھی دوسروں کی طرح جنوری میں نیا سال مناتے اور پھر 31 دسمبر کو رات میں 12 بجے کے بعد وہ حیوانیت ہوتی ہے، اور خوشی کے نام پہ اللہ کو ناراض کرنے کے اعمال ہوتے ہیں. پوری دنیا میں پیسوں کا ضیاع ہوتا ہے، شراب پی جاتی ہے، لڑکے اور لڑکیوں کو، لڑکوں کو مخلوط دیکھا جاتا ہے، اور ایک عجیب تماشا ہوتا ہے پوری دنیا میں. نیا سال منایا جاتا ہے، اس میں مسلمان بھی شریک ہیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، بہت سارے مسلم ممالک چھٹی دی جاتی ہے اس دن. مسلم ممالک میں اس دن چھٹی دی جاتی ہے، اور پورے ملک کو، پوری کنٹری کو لائٹ سے اور کمکموں سے سجایا جاتا ہے. پوری کنٹری کو کمکموں سے اور بجلیوں سے سجایا جاتا ہے. مسلمان یہ حرکت کرنے لگے اور مسلمان نیا سال منانے لگے، جبکہ اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اور اسلام سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں. اور وہ حرکتیں کی جاتی ہیں جس سے اسلام شرمندہ ہو جاتا ہے، وہ حرکتیں کی جاتی ہیں جس سے سر شرمسار ہو جاتا ہے. بعض مسلم لڑکے اور لڑکیاں بھی ان کے ساتھ اس خوشیوں میں شامل ہو جاتی ہیں. یاد رکھیں، اسلامی نیا سال محرم سے شروع ہوتا ہے. اسلامی نیا سال محرم سے شروع ہوتا ہے. اسلام کی تاریخ غروب آفتاب کے بعد شروع ہوتی ہے. اسلام کی نئی تاریخ غروب آفتاب کے بعد شروع ہوتی ہے، اور ان حیوانوں کی اور دوسرے مذہب کے ماننے والوں کی نئی تاریخ اور رات میں 12 بجے کے بعد شروع ہوتی ہے. اسلامی نیا سال محرم میں شروع ہوتا ہے، اور غیروں کا نیا سال جنوری میں شروع ہوتا ہے. اور اسلام کی نئی تاریخ غروب آفتاب کے بعد، سورج کے غروب ہونے کے بعد شروع ہوتی ہے.
اور دوسرے غیر مذہب لوگوں کی نئی تاریخ وہ رات 12 بجے کے بعد شروع ہوتی ہے، اور یہ نیا سال جو جنوری میں منایا جاتا ہے وہ عیسائیوں کی تاریخ ہے، عیسائیوں نے نیا سال منانا شروع کیا ہے، عیسائیوں نے اس کی ابتدا کی ہے۔ بعض مورخین نے لکھا ہے 19ویں صدی میں اس کی ابتدا ہوئی ہے، اور بعض مورخین نے لکھا ہے، خود عیسائی مورخوں نے لکھا ہے، جو لوگ نیوی میں کام کرتے ہیں، سمندروں میں، جہاز میں، شپوں میں کام کرتے ہیں، وہ کئی دن سمندر میں رہتے ہیں، 6-6 مہینے، 5-5 مہینے، آدھا آدھا سال، 1-1 سال نیوی میں کام کرتے ہیں۔ ابھی 3 دن پہلے ایک صاحب ملنے کے لیے آئے تھے تو کہنے لگے میں دبئی میں ہوں اور سمندر میں کام کرتا ہوں، اور سمندری جہازوں میں پینٹ مارنے کا کام ہوتا ہے، پینٹ مارنے کا کام۔ تو میں نے ان سے پوچھا کتنے دنوں کے بعد آپ کو چھٹی ملتی ہے، تو کہنے لگے 6 مہینے کے بعد ہم زمین دیکھتے ہیں، 6 مہینے تک پانی میں رہتے ہیں، 6 مہینے کے بعد ہم زمین دیکھتے ہیں، زمین پہ پہنچتے ہیں، اور جب ہم زمین پہ پہنچتے ہیں 6 مہینے کے بعد تو ہمارا پورا وجود لڑکھڑانے لگتا ہے، پیروں میں جنبش آ جاتی ہے، ان کے پیر ہلنے لگتے ہیں، وہ صحیح سے زمین پہ ٹھہر نہیں سکتے۔ پھر وہ صاحب کہنے لگے کئی دنوں تک ہمیں کھانا اچھا نہیں لگتا، پانی اچھا نہیں لگتا، ہم سوتے ہیں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہم پانی پہ ہچکولے لے رہے ہیں۔ کچھ دنوں کے گزرنے کے بعد پھر ہمیں کھانا اچھا لگتا ہے، پھر ہمارے پیر زمین پہ تھمنے لگتے ہیں اور قدم زمین پہ جمنے لگتے ہیں۔ 6-6 مہینے ان کو پانی میں رہنا پڑتا ہے۔ تو جو لوگ کشتیوں میں رہتے تھے کرسچن لوگ، عیسائی لوگ، تو انہوں نے سوچا ہم کشتیوں میں تہوار منائیں گے، جشن منائیں گے، خوشی منائیں گے۔ تو انہوں نے پہلے برتھ ڈے منانا شروع کیا، کسی کا برتھ ڈے آیا اس کا منایا، اب سمندری جہاز میں 50 لوگ ہیں تو 50 لوگوں کا برتھ ڈے منایا، ان کا جنم دن منانے لگے اور اس دن خوشی منانے لگے اور کیٹ کاٹنے لگے اور موم بتیاں جلانے لگے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد انہوں نے سوچا چلو اور بھی دن منائیں، تو کسی نے کہا مدرس ڈے مناؤ، ماں کا دن مناؤ، باپ کا دن مناؤ، لیبر ڈے مناؤ، ہم کام کرتے ہیں، کام کرنے والوں کا بھی کوئی دن ہونا چاہیے۔ پھر انہوں نے اپنا دن منانا شروع کیا تو ہر دن کوئی نہ کوئی تہوار منانے لگے۔ 25 دسمبر کو کرسچن، 25 دسمبر اور 26 دسمبر کو کرسچنوں کا، عیسائیوں کا یہ عقیدہ ہے، اس دن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے۔ تاریخی اعتبار سے یہ بات غلط ہے، بعض کرسچن 7 جنوری کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا برتھ ڈے مناتے ہیں۔ بعض کرسچن روم میں، روم کے جو عیسائی ہیں وہ 7 جنوری کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا برتھ ڈے مناتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دن کیا ہے، پیدائش کا تاریخ کی کسی کتاب میں محفوظ نہیں ہے، لیکن یہ عیسائی لوگوں نے 25 اور 26 دسمبر کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا یوم پیدائش منانا شروع کیا اور عیسیٰ علیہ السلام کا برتھ ڈے منانا شروع کیا اور ایک دوسرے کو وش کرنا شروع کیا۔ تو جو لوگ نیوی میں تھے انہوں نے بھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا برتھ ڈے منایا، جبکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کب پیدا ہوئے ان کا کوئی تاریخی دن نہیں ہے۔ ہاں اتنا ہے قرآن مجید میں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بن باپ کے پیدا ہوئے، ان کے باپ نہیں تھے، والد نہیں تھے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی طرف سے قدرت کا ایک شاہکار ہے اور قدرت کا نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم کو بن ماں اور بن باپ کے پیدا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو بن ماں کے پیدا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو بن باپ کے پیدا کیا۔ اللہ کی قدرت ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام۔ قرآن آپ پڑھو، قرآن میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو روح اللہ کہا گیا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی روح ہیں، کلمہ کن سے پیدا ہوئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں مریم غسل خانے میں نہانے کے لیے گئی، اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو بھیجا، جبرائیل کو بھیجا، حضرت جبرائیل آئے تو ان کی ماں حضرت مریم گھبرا گئی۔ مریم انتہائی پاکیزہ خاتون تھی، باحیا خاتون تھی، پردے میں رہنے والی خاتون تھی، انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی نامحرم کو نہیں دیکھا، اور یہ عیسائی ان کو ماننے والے لڑکیوں کو نچواتے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے دن۔ ایک مرتبہ ہم ان کے پروگرام میں گئے تھے منگل پیٹ میں، کئی سال پہلے کی بات ہے، تو انہوں نے کہا آپ کچھ شبد بولیے، کچھ الفاظ استعمال کیجئے اور ہمیں وش کیجئے۔ تو میں نے ان سے کہا دیکھو میں آپ کی تاریخ پڑھ چکا ہوں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا، پوری زندگی کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا۔ 1,24,000 انبیاء آئے، حضرت عیسیٰ سیکنڈ لاسٹ نبی ہیں،
لاسٹ نبی سے پہلے والے نبی ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو تم یسوع مسیح کہتے ہو، انہوں نے کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا۔ مریم انتہائی باپردہ خاتون تھی، تمہارے پاس مریم کی جو تصویر ہے اور مورتی ہے تو اس کو آپ دیکھو، ان کا سر ڈھکا ہوا ہے، سر نیچے ہے ان کا اور صحرا ان کا چھپا ہوا ہے، اور تمہاری بہن بیٹیاں آج دیکھو ننگے سر بیٹھی ہوئی ہے۔ تم کیسے عیسائی مذہب کو ماننے والے؟ بائبل میں ہے مریم نے کبھی کسی نامرد کا چہرہ نہیں دیکھا، اور تم اپنے بہن بیٹیوں کو یہاں اسٹیج پہ نچوا رہے ہو، تو تم کیسے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور مریم کو ماننے والے ہو؟ جب پروگرام ختم ہوا تو ان کے جو پوپ تھے کہنے لگے، آپ نے صحیح بات کہا، ہم عیسائیت سے ہٹ چکے ہیں، نام ہے ہمارا کرسچن، ہم عیسائی مذہب کو صرف مانتے ہیں لیکن اس پہ عمل نہیں کرتے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت مریم انتہائی پاکیزہ تھی، فرشتے کو دیکھ کے گھبرا گئی، فرشتہ آدمی کی شکل میں آیا، کہنے لگی تو یہاں کہاں سے آیا؟ سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے سارا واقعہ ذکر کیا، تفصیلی سارے واقعہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر فرمایا۔ حضرت مریم تنہائی میں تھی، غسل خانے میں تھی، فرشتہ آیا، حضرت مریم گھبرا گئی، فرشتے نے کہا گھبراؤ مت، میں انسان نہیں ہوں، میں اللہ کی طرف سے بھیجا گیا فرشتہ ہوں۔ مریم کہنے لگی یہاں سے ہٹو اور چلے جاؤ، فرشتے نے کہا میں اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہوں اور تمہیں خوشخبری دینے آیا ہوں، بچے کی خوشخبری، تمہیں لڑکا ہوگا اس کی خوشخبری دینے آیا ہوں۔ حضرت مریم کہنے لگی مجھے بچہ کہاں سے ہوگا، نہ میں کسی غیر مرد کے پاس گئی، نہ میرا نکاح ہوا، نہ میری شادی ہوئی، نہ کسی غیر مرد کو میں نے دیکھا ہے، نہ اس کے ساتھ میں نے تنہائی میں کوئی غلط کام کیا، مجھے بچہ کہاں سے ہوگا؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ کے حکم سے ہوگا، جو اللہ میاں بیوی کے ملاپ سے اولاد دیتے ہیں وہ اللہ بغیر ملاپ کے تمہیں اولاد عطا فرمائیں گے، بغیر باپ کے اللہ تعالیٰ تمہیں بیٹا دیں گے، بغیر مرد کے اللہ تعالیٰ تمہیں بیٹا عطا کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھونک مارا، حضرت مریم ولادت سے ہوئی، حضرت مریم پریگنٹ ہوئی، حاملہ ہوئی، حضرت مریم کو بچہ ہونے لگا تو کہنے لگی یا اللہ بہت تکلیف ہو رہی ہے، بہت درد ہو رہا ہے، قرآن کی آیت کا میں آپ کو ترجمہ اور مفہوم بتا رہا ہوں، کہنے لگی بہت درد ہو رہا ہے اور بہت تکلیف ہو رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا مریم فلاں درخت کے پاس جاؤ، وہ حزی علئی کی بجد نخلا تساقط علئی کی رتبن جنیہ۔ قرآن تو بڑو، اللہ تعالیٰ نے قرآن انسانوں کے تبدیلی کے لیے نازل فرمایا، قرآن اللہ تعالیٰ نے عمل کے لیے، قرآن کا ایک ایک حرف ایسا ہے جس پہ آدمی جھوم جائے، ایک ایک حرف ایسا ہے اس کا دل پکار اٹھے، یہ عام آدمیوں کا کلام نہیں ہے، اللہ کا کلام ہے۔ فرمایا وہ حزی علئی کی بجد نخلا تساقط علئی کی رتبن جنیہ فکلی وشربی وقری عینا فاما ترئین من البشر احدا فقولی انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم الیوم انسیا۔ حضرت مریم نے کہا، مریم سے اللہ نے کہا مریم فلاں کھجور کے درخت کے پاس جاؤ، نخلا کہتے ہیں ایسے درخت کو جس کو ابھی کھجور نہیں لگے، فرمایا جاؤ ایسے کھجور کے درخت کے پاس جس کی ٹہنیوں پہ کھجور نہیں ہے، اور ٹہنیاں پکڑ کے ہلاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تازہ کھجوریں گرائیں گے۔ اللہ کی قدرت تو دیکھیے، کھجور کی ٹہنی پہ کھجور نہیں ہے اور اللہ حضرت مریم سے فرما رہے ہیں تم جاؤ اور کھجور کی ٹہنی پکڑ کے ہلاؤ، اللہ تازہ کھجوریں تمہارے لیے گرائیں گے۔ پھر اللہ نے فرمایا مریم تم پیر رگڑو، پانی کا چشمہ جاری کریں، پیر رگڑو پانی کا چشمہ جاری کریں گے، کھجور کھاؤ پانی پیو، جو عورت اس حالت میں ہوتی ہے کھجور کھانے سے اس کو فائدہ ہوتا ہے، اس کے ناتواں جسم میں توانائی آ جاتی ہے، اس کے کمزور جسم میں طاقت آ جاتی ہے، یہ تجربے کی بات ہے، جو عورت کمزور ہوتی ہے جس کا خون نکلتا ہے ضائع ہوتا ہے، ولادت کے وقت میں کمزور ہو جاتی ہے، تو اس عورت کو کھجور کھلاؤ وہ طاقتور ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم سے کہا کھجور کھاؤ پانی پیو، اور کوئی انسان دیکھو تو اس سے کہو میں بات نہیں کروں گی، میرا روزہ ہے، بات کا روزہ ہے، بات کرنے کا روزہ ہے، اللہ نے منع کیا میں بات نہیں کروں گی۔ حضرت مریم کو اللہ تعالیٰ نے بن باپ کے بچہ دیا، بغیر شوہر کے بیٹا دیا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی روح ہیں، اور کلمہ کن سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے، کب پیدا ہوئے تاریخ نہیں، نہ عیسائیوں کے پاس تاریخ ہے، نہ مسلمانوں کے پاس تاریخ ہے، نہ دنیا کی کسی قوم کے پاس تاریخ ہے۔ یہ لوگ جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا بڈے مناتے ہیں غلط مناتے ہیں، ان کے پاس خود ان کی تاریخ نہیں،
کبھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے، نہ بائبل میں ہے، نہ قرآن میں ہے، نہ دنیا کی کسی کتاب میں یہ بات موجود ہے۔ تو نیوی میں جو لوگ تھے کرسچن لوگ، وہ 25 اور 26 دسمبر کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا برتھ ڈے منانے لگے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا برتھ ڈے منانا یا کسی کا برتھ ڈے منانا اسلام میں جائز نہیں ہے، یہاں تک کہ محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتھ ڈے منانا اسلام میں جائز نہیں ہے۔ آج کل جاہل لوگ، علم سے ناواقف لوگ، اور وہ لوگ جو اسلام میں نئی نئی چیزیں ایجاد کرنے لگے، وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا برتھ ڈے منانے لگے۔ پوری تاریخ پڑھو، حضور نے کبھی اپنا برتھ ڈے نہیں منایا۔ منایا 23 سال نبوت کے بعد آپ دنیا میں رہے، 23 سال، 23 سالوں میں ایک دن بھی آپ نے اپنا برتھ ڈے نہیں منایا، نہ کیک کاٹا، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وش کیا، نہ مبارکبادی دی، نہ صحابہ نے آپ کو مبارکبادی دی۔ آپ سے زیادہ دین کو جاننے والا کون تھا؟ آپ سے زیادہ اللہ کی مرضی کو سمجھنے والا روئے زمین پہ کون تھا؟ آپ نے برتھ ڈے نہیں منایا، نہ حضرت عمر نے برتھ ڈے منایا، نہ حضرت ابوبکر نے منایا، حضرت عثمان نے نہیں منایا، حضرت علی نے نہیں منایا، پیران پیر محبوب سبحانی قطب ربانی غوث سمدانی شیخ عبد القادر جیلانی نے اپنا برتھ ڈے نہیں منایا۔ اور آج یہ جاہل لوگ رسول اللہ کے نام پہ برتھ ڈے منانا، اپنا برتھ ڈے منانے لگے، بچوں کا، اپنی بیوی کا، کیک کاٹنے لگے۔ کیک کاٹنا اسلام میں کہاں ہے؟ یہ عیسائیوں کا طریقہ ہے، وہ عیسیٰ علیہ السلام کے برتھ ڈے کے نام پہ کیک کاٹتے ہیں اور کھلاتے ہیں اور خود کھاتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیدائش کا دن ہے۔ عیسائیوں کا طریقہ ہے، عیسائیوں کی ایجاد ہے۔ اگر ہم عیسائیوں کا طریقہ اپنائیں گے اور ان کے طریقوں پہ مر مٹیں گے اور زندگی گزاریں گے، تو آخرت میں رسول اللہ کے دیدار اور آپ کی شفاعت سے محروم کر دیے جائیں گے۔ حرام ہے، حرام اپنا برتھ ڈے منانا۔ خوشی سے مناتے لوگ، 60-60 ہزار کا کیک لا کے برتھ ڈے منا رہے۔ بیدر میں ایک صاحب بامبے سے کیک منگائے، 3 دن سے مجھے بول رہے تھے آپ آئیے، آپ کو دعوت۔ میں سمجھا مسلمان ہیں، کوئی اسلامی دعوت ہوگی، عقیقے کی دعوت ہوگی، ولیمے کی دعوت ہوگی، لیکن جب دعوت میں پہنچے تو پتہ چلا ان کے بچے کا برتھ ڈے ہے۔ 60 ہزار کا کیک منگایا گیا ہے، 60 ہزار کا کیک منگایا گیا، 4.5 لاکھ روپے اس دعوت میں خرچ کیے گئے، 4.5 لاکھ روپے۔ رحم کرو، دولت تمہاری نہیں، اللہ نے دیا ہے۔ کاش 60 ہزار کا راشن غریبوں میں تقسیم کر دیتے تو تمہارے لیے نجات اور شفاعت کا ذریعہ بن جاتا۔ حشر کے میدان میں غریب اللہ کے بارگاہ میں کہتے، پروردگار جب ہمارے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں تھا تو اس نے ہمارے کھانے کا انتظام کیا، ہم پریشان تھے، پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے، اس نے ہمیں کپڑے دیے، ہمارے بچے بھوک سے بلبلا رہے تھے اور تڑپ رہے تھے، اور ہمارا بچہ دواخانے میں ایڈمٹ تھا، علاج کے لیے پیسے نہیں تھا، اس نے رحم کھا کے ہمیں پیسے دیا۔ تو کل قیامت کے دن یہ غریب اللہ کے بارگاہ میں گواہی دیں گے اور یوں کہیں گے، اس نے ہمارا مصیبت کے وقت میں ہاتھ تھاما تھا اور مدد کیا تھا، یا اللہ آج اس پریشانی کے وقت تو اس کی مدد فرما۔ 60 ہزار غریبوں میں تقسیم کر دے، 4.5 لاکھ میں کتنی غریب بچیوں کی شادیاں ہو جاتی، ان کے گھر بس جاتے، وہ اپنے پیا کے پاس چلے جاتے، اچھی زندگی گزارنے لگ جاتے۔ 4.5 لاکھ روپے برتھ ڈے منا رہے، حرام ہے، حرام۔ کان کھول کے اور دل کے تختی پہ یہ بات نوٹ کرو، برتھ ڈے منانا، یوم پیدائش منانا اسلام میں جائز نہیں ہے، کسی کا منانا جائز نہیں، جب رسول اللہ کا منانا جائز نہیں ہے۔ 1,24,000 صحابہ آئے، کسی صحابی نے برتھ ڈے نہیں منایا، کسی ولی نے نہیں منایا، یہ 15ویں صدی کے مسلمان حضور کا بھی منا رہے، اپنا بھی منا رہے، نعوذ باللہ، اپنے بچوں کا منا رہے، اپنی بیوی کا منا رہے، چراغ جلا رہے، موم بتیاں جلا رہے۔ موم بتیاں جلانا یہ عیسائیوں کے پاس عبادت ہے، عبادت۔ اگر کوئی آدمی عبادت سمجھ کے موم بتی جلاتا ہے، وہ اسلام سے خارج ہو جاتا۔ لاکھ اپنے آپ کو مسلمان کہو، لاکھ لطیف پورہ کی مسجد میں نماز پڑھو، اگر آپ موم بتی اس نیت سے جلا رہے ہیں کہ یہ عبادت ہے اور یہ پوجا ہے، تو اسلام سے خارج ہو جاتا۔ اب آپ دیکھو، عیسائی لوگ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیدائش کے وقت موم بتی چلاتے، پھر اسے بجھا کے خوشی مناتے ہیں، پھر کیک کاٹ کے کھلاتے ہیں، ان کے عبادت گاہوں میں موم بتی جلائی جاتی ہے۔ اتوار کو دیکھو، ان کے گرجا گھروں میں، عیسائیوں کے گرجا گھروں میں موم بتی جلائی جاتی ہے، اور جلا کے ان کے یہاں عبادت ہوتی ہے، پوجا ہوتی ہے۔
और मुसलमान भी केक के सामने मोमबत्ती जला रहा है, उसे बुझा रहा है और बुझा के केक काट रहा है, उसे मालूम ही नहीं वो गैर महसूस तरीके से इस्लाम से खारिज हो रहा है और इस्लाम से निकल रहा है। अल्लाह के लिए अपना पैसा इन चीज़ों में बर्बाद मत करो और ज़ाया मत करो और ग़लत तरीक़े मत अपनाओ। क़ुरान में फरमाया अल्लाह के रसूल ने जो तुम्हें दिया है उसे लो, जिससे मना किया है उसे रुको। खुदू मा आता कुमर रसूल, खुदू मा आता कुमर रसूल, अल्लाह के रसूल ने जो तुम्हें दिया है वो लो और जिससे मना किया है उससे रुक जाओ। रसूल की इताअत करो, पूरी इताअत करो, पूरी फर्मा बरदारी करो। मैं ये अर्ज़ कर रहा था नेवी के लोगों ने ईसा अलैहिस्सलाम का बर्थडे मनाया, फिर सोचा कि ईसा अलैहिस्सलाम का बर्थडे दो तीन दिन चलता है, नया साल शुरू होता है, चलो नए साल की खुशी मनाएंगे। तो नेवी के कुछ लोगों ने एक शिप में आज से 200-300 साल पहले उन्होंने खुशी मनाया। और क्या खुशी मनाया कि आज हम नया साल शुरू कर रहे हैं, नया साल शुरू हो रहा, 12 बजे के बाद मोमबत्तियाँ जलाई गई, केक काटे गए। दूसरे शिप वालों को मालूम हुआ तो उन्होंने भी वो हरकत किया, तीसरे वालों को मालूम हुआ उन्होंने भी ऐसे किया, कुछ लोगों को मालूम हुआ बाद में तो उन्होंने कहा अगले साल हम भी नया साल मनाएंगे, नए साल की खुशी मनाएंगे। फिर समंदर की कश्तियों वालों ने नए साल की खुशी मनाना शुरू किया, उसमें शराब होती थी, उसमें शबाब होता था, लड़कियां होती थी, शराब लाई जाती थी, शराब पी जाती थी, मौज मस्ती करते थे वो लोग रात के 12 बजे के बाद में। फिर लोगों ने देखा कह रहे नेवी वाले नया साल मना रहे, चलो हम भी मनाएंगे। क्रिसमस के बाद फिर उन्होंने नया साल मनाना शुरू किया, फिर ये पूरी दुनिया में नया साल मनाया जाने लगा, पूरी दुनिया में नया साल मनाया जाने लगा। ये दैन है क्रिश्चनों की और ईसाइयों की, वो लोग नया साल मनाते हैं, जनवरी से उनका नया साल शुरू होता है, और पहले जो क्रिश्चन थे वो नहीं मनाते थे। ये 300 साल में मनाया जाने लगा है, 300 साल, 400 साल में ये नया साल मनाया जाने लगा, इससे पहले नया साल नहीं मनाया जाता था। और बहुत सारे मुसलमान भी नया साल मनाते हैं और फिर शराब पी जाती है और शराब में मस्त होते हैं और फिर आतिशबाजी होती है। पहले तो सिर्फ मोमबत्ती जलाते थे, अब तो लाखों रुपयों की आतिशबाजी होती है, पटाखे फोड़े जाते हैं लाखों रुपये के और कितने लोगों की जान चली जाती है। बाज़ लोग तो कश्तियाँ किराए पर लेते हैं और समंदर में अल्लाह के गज़ब को दावत देते, खुदा की लानत को दावत देते। ऐसे लोगों पे अल्लाह का गज़ब नाजिल होता है, रात में वो बदतमीज़ियाँ होती। हम लोग एक मरतबा हैदराबाद में थे, 31 दिसंबर को रात में गुजर रहे थे वहाँ से, तो पता ये चला ये लोग नया साल मना रहे। और कैसे मना रहे, जानवर इनको देख के शर्मा जाए, चीखो पुकार हो रहा है, गाने बजाए जा रहे हैं, शराब की मस्ती में चूर हैं। पूरे साल में जितनी शराब पी जाती है पूरे साल में, उतनी पूरी शराब एक रात में पी जाती है, 31 दिसंबर की रात में, नए साल की खुशी में। पूरे साल में पूरी दुनिया में जितनी शराब पी जाती है उतनी एक रात में शराब पी जाती है और फिर कितने लोगों की जानें चली जाती हैं। एक कश्ती में 2004 में एक कश्ती में आग लगी, पटाखे फोड़ रहे थे, 300 लोगों की जान चली गई। कितने लोग इस नए साल के जश्न मनाने में मर जाते हैं, उनका इंतकाल हो जाता है, दुनिया से चले जाते हैं। ये इस्लामी इबादत नहीं है, इस्लाम से हट के है, गुनाह है, ये गुनाह सरासर गुनाह है। जो लोग ये करते हैं वो अल्लाह के गज़ब को दावत देते हैं, जो लोग इसको इबादत समझ के करते हैं इस्लाम से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं, इस्लाम से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं। इस्लामी नया साल मुहर्रम से शुरू होता है और अल्लाह यूँ कहता है देखो साल गुज़र गया, नया साल शुरू हुआ, ये वक्त तो तुम्हारे लिए इबरत का है, ये वक्त तो तुम्हारे लिए नसीहत का है, ये वक्त तो गुज़िश्ता जो वक्त गुज़रा उस पर नादिम होने का है, पशेमा होने का है, रोने का वक्त है और अल्लाह के बारगाह में गिड़गड़ाने का वक्त है। या अल्लाह एक साल गुज़र गया, एक साल तेरी नाफरमानी में गुज़रा, एक साल या अल्लाह गुनाहों में गुज़रा, एक साल तेरे नबी की नाफरमानी में गुज़रा, या अल्लाह हम तौबा करते हैं। नया साल शुरू हुआ तो ये तो तौबा का वक्त है, अल्लाह से माफ़ी मांगने का वक्त है, खुदा के बारगाह में गिड़गड़ाने का वक्त है, एहतसाब का वक्त है, एहतसाब का। या अल्लाह आपने ज़िंदगी दिया था, हमने एक साल गफलतों में गुजार दिया, पूरा साल गफलत में गुजरा, पूरे साल का एहतसाब करें। या अल्लाह
पूरे साल में हमारी कितनी नमाजें छूटी, पूरे साल में कितनी सुन्नतों को हमने ज़बा किया, पूरे साल में या अल्लाह माँ बाप को कितना सताया, पड़ोसियों को कितना दुख दिया, पूरे साल में परवरदिगार हमने तेरी कितनी नाफरमानी की। तो ये वक्त तो एहतसाब का वक्त होता है, पूरे साल का हिसाब करने का वक्त होता है, नहीं ये कि मौज मस्ती करने का वक्त है, नहीं ये कि खुदा को भूलने का वक्त है, नहीं ये कि खुदा के गज़ब को दावत देने का वक्त, पूरे साल के हिसाब करके रोने का वक्त है, खुदा के बारगाह में गिड़गिड़ाने का वक्त है। एक साल गुज़रा तो समझो आपकी ज़िंदगी का एक साल कम हो गया, एक साल गुज़रा तो एक साल कम हो गया। अल्लाह ताला ने किसी को 60 साल उम्र दिया है, 60 साल उम्र दिया, एक साल गुज़रा तो समझो उसकी ज़िंदगी का एक साल कम हो गया। 15 साल किसी की उम्र है, एक साल गुज़र गया तो समझो 16 साल का हो गया, एक साल कम हो गया उसकी ज़िंदगी। हो रही है उम्र मिसले बर्फ़ कम, हो रही है उम्र मिसले बर्फ़ कम, रफ्ता रफ्ता चुपके चुपके दम बदम। धीरे धीरे आदमी की उम्र कम हो रही है, जैसे बर्फ़ की सिल धूप में धीरे धीरे पिघलती है, बर्फ़ की सिल की तरह आदमी की उम्र है, धीरे धीरे आदमी की उम्र पिघल रही है। आदमी हर रोज़ मौत के करीब आ रहा है, आदमी हर दिन हर लम्हा अपनी कब्र के करीब आ रहा है, आदमी हर लम्हा अपनी आखिरत के करीब आ रहा है। उसका साल गुज़रा, समझो एक लम्हा गुज़रा तो समझो एक सदी गुज़र गई हमारी। गुज़रे हुए वक्त में नादिम होना है, शर्मिंदा होना है, पशेमा होना है। अल्लाह ताला ने जो दौलत दिया, अल्लाह ने दिया है अपने फ़जल से, हमने नहीं कमाया, अल्लाह ने दिया है, उसको इन चीज़ों में खर्च ना करें और ज़ाय ना करें और बर्बाद ना करें। अल्लाह ने जो दौलत दिया है वो दीन के लिए दिया है, दीनी कामों के लिए दिया है, गरीबों की मदद करने के लिए अल्लाह ने दौलत दिया है, यतीमों के सर पे हाथ रखने के लिए और यतीमों की कफालत करने के लिए अल्लाह ने दौलत दिया, बेवाओं की मदद करने के लिए अल्लाह ताला ने दौलत दिया है। कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला दौलत के बारे में पूछेंगे और हिसाब करेंगे, और ये जो अल्लाह ने ज़िंदगी दिया ये बेकार कामों के लिए और गुनाह के लिए नहीं दिया, अल्लाह ने ज़िंदगी आखिरत के लिए दिया है। वक्त बहुत कीमती है, वक्त सबसे बड़ी दौलत है, सबसे बड़ी नेमत है ज़िंदगी। अल्लाह ताला ने कुरान में वक्त की कसम खाया, वक्त के नाम पे एक सूरत है 30वें पारे में जिसका नाम है सूरतुल असर, ज़माने की कसम, वक्त की कसम। जिससे वक्त बदलता है अल्लाह ताला उसकी कसम खा रहे हैं, चाँद की कसम, सूरज की कसम, सितारों की कसम, कसम उसकी खाई जाती है जो अहमियत वाली होती है, जो चीज़ अहमियत वाली होती है अल्लाह ताला उसकी कसम खाते हैं, जो चीज़ अहमियत वाली होती है। अल्लाह ने चाँद की, सूरज की कसम खा के, ज़माने की कसम खा के मुसलमानों को बताया कि वक्त बहुत बड़ी दौलत है, वक्त गुज़र गया वापस नहीं आता। अल्लाह ने मुसलमानों को वक्त के साथ उनकी इबादतों को जोड़ा है, हमारी पूरी इबादतें वक्त के साथ जुड़ी हुई हैं। एक मुसलमान को वक्त का पाबंद बनाया गया, नमाज वक्त पर फ़र्ज़ की गई, नमाज़ें वक्त पे है, फजर की नमाज फजर के वक्त पे, जहर की नमाज जहर के वक्त पे, पांचों नमाजों का वक्त तय किया गया, कब से शुरू होता है वक्त कब ख़त्म होता है, रोज़े का वक्त कब शुरू होता है कब ख़त्म होता है, रोज़ा इबादत है, ज़कात साल भर में साल गुज़रने के बाद फ़र्ज़ होती है, ज़कात वक्त पे फ़र्ज़ होती है, हज का वक्त है, 5 दिन है साल में, उन दिनों में हज होता है, हमारी पूरी इबादत। क़ुरबानी वक्त पे है, क़ुरबानी के दिन मुतय्यन है, दिन गुज़रने के बाद क़ुरबानी नहीं होती, पूरी इबादतें हमारी वक्त से जुड़ी हुई हैं। जिस कौम को सबसे ज़्यादा वक्त का पाबंद बनाया गया, अफसोस वो कौम दुनिया में सबसे ज़्यादा वक्त की नाक़द्रदानी करती है। आप देखो जलसों के मौके पे वक्त की नाक़द्रदानी, 10 बजे से टाइम है, 12 बजे जनाब तशरीफ़ ला रहे हैं, बेरहमी के साथ बेदर्दी के साथ वक्त का ज़िया होता है। कार्ड में लिखा होता है असर के बाद वक्त है, रात में 12 बजे इनका निकाह हो रहा है, शैतानी वक्त में, असर के बाद का वक्त है, रात 12 बजे इनका निकाह हो रहा है। हैदराबाद गए थे मैं एक शादी में, यहाँ से एक साहब लेके गए थे, वो कहने लगे वक्त पे निकाह है और आपका बयान है आप साथ चलिए। मैंने उनसे कहा हैदराबाद के बहुत सारे निकाह हम देख चुके, वक्त पे नहीं होता, आप वहाँ जाने के बाद बताओ, हम यहाँ से निकलने तक उनका वक्त हो जाएंगे। तो बोले नहीं आप साथ चलो, असर के बाद निकाह है। आप यकीन जानिए असर गुजरी, मगरिब गुजरी, ईशा गुजरी, रात में जनाब 12 बजे नौशा तशरीफ़ ला रहे हैं, असर के बाद का वक्त है, 12 बजे के बाद अब्द हुआ, तकरीबन 1:15 बजे अब्द हुआ उनका। वक्त किस बेदर्दी के साथ मुसलमान वक्त का ज़िया कर रहे हैं, वक्त गुज़र गया वापस नहीं आ सकता। हजरत
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، اللہ تعالیٰ نے سب سے قیمتی کس چیز کو بنایا؟ تو کہا ایمان کے بعد سب سے قیمتی دولت وقت کی دولت ہے، وقت گزر گیا واپس نہیں آ سکتا، وقت گزرنے کے بعد واپس نہیں آ سکتا۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے، امیر معاویہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برادر نسبتی لگتے ہیں، امیر معاویہ کاتب وحی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر معاویہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معتمد علیہ صحابی ہیں، حضور نے ان کو خوشخبریاں سنائی، حضرت معاویہ کے بارے میں فضیلت بتایا۔ آج بہت سارے لوگ حضرت امیر معاویہ پہ بھونکتے ہیں اور نعوذ باللہ امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، اپنے بچوں کا نام معاویہ رکھنا پسند نہیں کرتے، امیر معاویہ کو کتنے لوگ ہیں صحابی نہیں مانتے، لعنت ہے ایسے لوگوں پہ، غضب ہے اللہ کا۔ حضور نے فرمایا میرے صحابہ کو گالی مت دو، جو میرے صحابہ کو گالی دیتا مجھے گالی دیتا ہے، اور جو مجھے گالی دیتا ہے وہ اللہ کو گالی دیتا ہے، اور جو اللہ کو گالی دیتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہوتا ہے۔ حضرت امیر معاویہ کے زمانے میں ایک صحابہ آئے، ضعیف آدمی، کمر جھک گئی تھی، آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی تھی اور ان کے بال سفید ہو گئے تھے، ہاتھوں میں لاٹھی تھی، آئے امیر معاویہ کے پاس اور آ کے کہنے لگے آپ نے مجھے پہچانا؟ امیر معاویہ نے کہا میں نے نہیں پہچانا۔ ان صاحب نے کہا میں آپ کا رشتہ دار ہوں، رشتے کا واسطہ دیا، تعارف کرایا۔ تو امیر معاویہ نے کہا میں پہچانتا ہوں۔ پھر انہوں نے کہا امیر معاویہ میں آپ سے ایک چیز مانگنے کے لیے آیا ہوں۔ حضرت امیر معاویہ نے کہا تم لمبے سفر سے واپس، لمبے سفر سے آئے ہو، راستے کی تکان ہے، غرد و غبار سے تمہارا چہرہ اٹا ہوا ہے اور راستے میں تکلیف ہوئی ہے، پہلے تم آرام کرو، نہا لو دھو لو، اس کے بعد کھانا کھا لو، اس کے بعد آؤ، اگر مجھ سے کوئی تمہاری ضرورت پوری ہوگی تو میں تمہاری ضرور مدد کروں گا۔ ان صاحب نے کہا میرے معاویہ کھانے کا وقت نہیں ہے، کہا میرے معاویہ پہننے کا وقت نہیں، نہانے دھونے کا وقت نہیں ہے، آپ میری ضرورت پوری کر دو۔ حضرت امیر معاویہ نے کہا کیا ضرورت ہے، کیوں آئے ہو اتنے لمبے سفر سے؟ تو ان صاحب نے روتے ہوئے کہا میرے معاویہ میری جوانی گزر گئی، اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں۔ کہنے لگے امیر معاویہ میں اپنی جوانی چاہتا ہوں، مجھے آپ میری جوانی واپس کر دو، مجھے آپ جوان بنا دو، پھر سے جوان بنا دو۔ حضرت امیر معاویہ ہچکیاں مار کے رونے لگے اور کہنے لگے میں کیا، میرا باپ کیا، پوری دنیا کی طاقت مل کے تمہارا ایک لمحہ واپس نہیں کر سکتی، جوانی تو دور کی بات ہے، تمہارا ایک لمحہ تمہیں واپس نہیں کر سکتی، وقت گزرنے کے بعد واپس نہیں آ سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے وقت دیا، وقت بہت بڑی نعمت ہے، فرمایا پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو، پانچ چیزوں، اغتنم خمسن قبل خمسین، حدیث میں سرکار نے فرمایا پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو، جوانی کو غنیمت سمجھو بڑھاپے سے پہلو، پہلے جوانی اللہ نے تمہیں دیا ہے، بڑھاپا آئے گا تو پل پل تکلیف ہوگی، دیکھنے میں تکلیف ہوگی، چلنے میں تکلیف ہوگی، اٹھنے میں تکلیف ہوگی، بیٹھنے میں تکلیف ہوگی، اپنوں سے تکلیف ہوگی، بیٹوں سے تکلیف ہوگی، گھر والوں کی طرف سے تکلیف ہوگی، بیماریاں تمہیں گھیر لیں گی۔ فرمایا بڑھاپے سے پہلے جوانی کو غنیمت سمجھو، جوانی کے دنوں کو عبادت میں گزارو، مسجد کے سائے میں گزارو، خدا کی اطاعت میں، نبی کی محبت میں گزارو، جوانی کو غنیمت سمجھو۔ حضور نے فرمایا صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو، اللہ نے صحت دیا پتہ نہیں کب بیماری آئے گی، آج کل تو عجیب بیماریاں نکلی ہے، آدمی ابھی تھوڑی دیر پہلے اچھا تھا پھر بیمار ہو گیا، ہمارے عزیز ہیں، دوست ہیں، ان کے بچے کو کوئی بیماری نہیں تھی، گئے تھے ایک فنکشن میں اچانک بخار چڑھ گیا، سمجھے معمولی بخار ہے، دوائیاں کھلایا، رات میں پھر بخار چڑھا، ڈاکٹر کے پاس لے گئے، ڈاکٹر نے کہا اس کے دماغ میں بخار چڑھ گیا، ایک تین سالہ، ساڑھے تین سالہ بچی، اس کے دماغ میں بخار چڑھ گیا، اگلے دن اس کا انتقال ہو گیا، بیماریاں، ساڑھے تین سال بچی، کون اس کے مرنے کا گمان کر سکتا تھا، عجیب بیماریاں۔ فرمایا صحت ہے تو بیماری سے پہلے اس کو غنیمت جانو، فرمایا فراغت ہے تو مشغولی سے پہلے اس کو غنیمت جانو، فراغت ہے تمہارے پاس، وقت ہے تمہارے پاس تو اس کو غنیمت جانو، وقت کے صحیح استعمال کرو، اور فرمایا مالداری ہے، دولت ہے تو غریبی سے پہلے غنیمت جانو، غریب ہونے میں دیر نہیں لگتی، غنیمت جانو، دولت کا صحیح استعمال کرو۔ پھر فرمایا اپنی زندگی کو موت سے پہلے غنیمت جانو، کب موت آئے گی کوئی پتہ نہیں، کب مریں گے نہیں معلوم، ابھی پچھلے کچھ دنوں میں اتنے ہارٹ اٹیک ہوئے لوگوں کو، دل کے دورے پڑے، چھ سات لوگ دنیا سے چلے گئے بیٹھے بیٹھے، ایک صاحب کرسی پہ دنیا سے چلے بیٹھے بیٹھے، جن کو کوئی بیماری نہیں تھی بیٹھے بیٹھے چلے گئے۔ فرمایا موت سے پہلے زندگی کو غنیمت جانو، وقت کا صحیح استعمال کرو،
اور مسلمانوں کا نیا سال محرم سے شروع ہوتا ہے، جانوروں کا جنوری سے نیا سال شروع ہوتا ہے. جو لوگ یہ جنوری میں نیا سال مناتے ہیں وہ مسلمان نہیں ہو سکتے، وہ رسول اللہ کے عاشق نہیں ہو سکتے، آخرت میں ان کے لیے کوئی انعام نہیں ہوگا. اس لیے غنیمت جانو، غیروں کے طریقوں کو چھوڑو، جو دوسروں کے طریقے کو اپنائے گا فرمایا کل قیامت کے دن دوسروں کے ساتھ ان کا حشر ہو. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرما دے. جو حضرات سنتوں سے فارغ نہیں ہوئے ان سے گزارش ہے وہ سنتوں سے فارغ ہو جائیں.